اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی پارلیمنٹ میں صحافیوں سے گفتگو، کہا مولانا فضل الرحمان نے واضح کہا ہے کہ ہمیں یہ مسودہ ناقابل قبول ہے۔ اعظم نذیر تارڑ اور بلاول بھٹو کو بھی مسودے کے بارے میں کچھ پتہ نہیں۔ خصوصی کمیٹی میں حکومتی عہدیداروں اور ان کے اتحادیوں کا منفی کردار رہا۔ اگر یہ بل پاس ہو جاتا تو ملک میں مارشل لاء لگ جاتا۔ کسی بھی قسم کی سپر عدالت ناقابل قبول ہے۔